بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس. جی تو ویورس، ہم نے کل بنیاد کا کام سارا کمپلیٹ کر لیا ہے اور ماشاء اللہ آج موسم بھی بہت زبردست ہے. ویورس ابھی ہم جا رہے ہیں بلاک خریدنے کے لیے، تو ہمارے ساتھ ہی رہیے، میں آپ کو وہاں سے ویڈیو دکھاتا ہوں.